علاج کی طرف نہیں آتے. کون بتا سکتا ہے قرآن کے علاوہ؟ کوئی اور چیز ہے ہمارے پاس؟ واحد اگر کوئی چیز اس حالت کو بتا سکتی نکلنے کے لیے تو ایک ہی چیز ہے, اور کیا ہے وہ؟ قرآن کے علاوہ. قرآن بتاتا ہے علاج اس کا صرف واحد. اور یہ علاج نہیں کریں گے تو بربادی بربادی ہوتی رہے گی ہماری, بہت فوش و برائیوں سے بھر جائے گا ہمارا معاشرہ, گھروں کے اندر سے نکلیں گے, ابھی تو کچھ بھی نہیں, اس سے بھی زیادہ. قرآن کہتا ہے دیکھ, روز سنتے بھی ہیں پڑھتے بھی ہیں, یا اہی الذین آمنوا, کس سے خطاب کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ؟ ایمان والوں سے. مسئلے تو ہمارے ہی ہیں نا ایمان والوں کے. یا اہی الذین آمنوا لا تتبعوا خطوات الشیطان. ایمان والو شیطان کی اتباع مت کرو, پورے توبہ کے کرو, پورے توبہ کے قدم با قدم. اللہ ایک تو ہوتی ہے نا اس کی اتباع کرنا, لیکن تم تو ایسی اتباع کر رہے ہو کہ قدم با قدم کر رہے ہو کہ ایک قدم وقت سے یہ چل رہا ہے وہ چل رہا ہے, ہر قدم پہ پاؤں رکھنا, تو یہ گویا کہ ایک حصہ بھی تم ایسا نہیں چھوڑ رہے کہ جو شیطان کے مطابق ہو. مت کرنا یہ کام اللہ تعالیٰ کہتا ہے, یہ حل زین اللہ تعالیٰ تو خطوط الشیطان, شیطان کا پیروی مت کرنا, کسی حالت میں اتباع مت کرنا. کیوں؟ ہمیں یتبع خطوات الشیطان. کیا ہوگا؟ فإنه یأمر بالفحشاء والمنکر. سبحان اللہ, بتا دیا کہ اس کی وجہ یہی ہے کہ ساری فحاشی اور بدماشی اور بہائی کی وجہ ایک یہ ہے کہ تم شیطان کو اتباع کرتے ہو, شیطان کی بات مانتے ہو, تو شیطان تم پہ اتنا غالب ہو جاتا ہے. یأمر, اللہ تعالیٰ کہتا ہے یأمر, یعنی حکم کرتا ہے تمہیں, التجا نہیں کرتا, ریکویسٹ نہیں کرتا. حکم کون کرتا ہے؟ جو طاقتور بادشاہ حکم کرے گا, آپ کا باس حکم کرے گا, جو آپ سے بڑا وہ حکم کرے گا, وہ آپ سے ریکویسٹ نہیں کرے گا. تو وہ شیطان کے ساتھ اتنا مکس ہو گیا وہ آدمی, اس کے اندر شیطان کو اتنا پاور دے دی اس نے اندر کہ پورا شیطان نے اس کو کنٹرول کر لیا ہے, اور کنٹرول کر دیا. یأمر وہ حکم دیتا ہے اس کو کہ چل بدماشی کر, چل فحش کام کر, چل زنا کر, چل بے ایمانی کر, چل حرام کھا, چل یہ کر. یأمر وہ جو حکم دیتا ہے, اس کے حکم کو آپ ٹال بھی نہیں سکتے. علاج پتہ لگ گیا؟ دیکھیں کہ جو حکم چلے گا سارے اندر تمہارے, جو جتنے بھی چلیں گے آرڈر تمہارے جو چلیں گے, وہ شیطان پردہ اتارو, فلاں کرو, یہ کرو, بازے بجاؤ, گانے بجاؤ, جو وہ اندر حکم دے رہا ہے, اینڈ یو ہیو ٹو ڈو اٹ بیکاز تم نے اس کو قبول کر لیا ہے اپنا لیڈر. اللہ نے منع کیا تھا یہ مت کام کرنا. کوئی اور دوسرے علاج نہیں ہے, جو اللہ بتایا کہ علاج تو وہی ہوگا نا جی, دوسرے علاج تو ہو ہی نہیں سکتا. سب لائنیں بند کر دیں کچھ, سب کوئی علاج نہیں. ولولا فضل اللہ علیکم, اللہ تعالیٰ کہتا ہے ولولا فضل اللہ علیکم ورحمتہ ما زکا. سبحان اللہ, کس طرح قرآن نے بات سمجھائی کہ یہ تو میرا فضل ہے, لگتا ہے میری رحمت ہے, میں تم پہ کرم کیا ہے, جس کو تم نے بوجھ بنا لی ہے, مصیبت بنا لی ہے, پریشان ہوتے جس سے تم, یہ تو ایکچولی کہتا ہے اللہ تعالیٰ, کہتا ہے میرا فضل ہے, میرا رحم ہے, میرا کرم ہے تمہارے پر ایمان والو, کہ میں نے تمہیں اس کا علاج بتا رہا ہوں, میں تمہیں اس کا علاج بتا رہا ہوں. مازکا, اگر یہ علاج نہ ہوتا تو میں اللہ تعالیٰ گھنٹی دیتا ہے کہ کوئی دنیا کی طاقت تمہیں بچا ہی نہیں سکتی تھی اس فحاشی سے, بیماری سے, اور کوئی علاج ہے نہیں. مازکا, دیکھ لیں قرآن میں تو وہ فضل اللہ کا فضل اور رحمت, اللہ نے جو ہمیں دی ہے اس بچنے کے لیے, جسے ہم بچ جائیں, کوئی اور چیز نہیں. اللہ تعالیٰ کہتا ہے بس واحد وہ چیز ہے جو میں نے تمہیں دی ہے, جو اس چیز سے بچ سکتے ہو. کس چیز سے؟ اتباع شیطان سے. میں ایک چیز بچا سکتی تمہیں, اور کوئی نہیں بچائے گا, نہ نماز بچائے گی, نہ تمہیں حج بچائے گا, نہ روزہ بچائے گا, نہ قرآن بچائے گا, نہ علم بچائے گا,
اللہ کہتا ہے کوئی چیز نہیں بچا سکتی، معذخا صرف ایک چیز بچائے گی جو بچا سکتی ہے، وہ کیا ہوگا؟ میرا خاص فضل ہوگا، میری خاص رحمت ہوگی تمہیں بچائے گی، اور وہ کیا سب سے بڑی رحمت اور فضل ہے میری؟ کہ میں نے سبحان اللہ اتباع شیطان کی جگہ تمہیں اتباع رسول دے دیا، بولے سبحان اللہ، اتباع شیطان کی جگہ اتباع رحمت العالمین دے دی. آپ سے ان کو تشریف لانا جو تھا، اللہ کہتا ہے یہ میرا اتنا فضل ہے، اس سے بڑا کوئی فضل نہیں، اس سے بڑی کوئی رحمت نہیں. تو دو راستے ہو گئے، اللہ تعالیٰ یہ دنیا بنی اس طرح سے کہ ایک طرف شیطان زور مارے گا، اپنی تباہ پہ لگائے گا، تمہیں پیچھے لگائے گا، اور سبحان اللہ دوسری طرف میرے محبوب کھڑے ہوں گے، میرے محبوب کھڑے ہوں گے، وہ تمہیں پکاریں گے کہ آؤ میری تباہ. جن لوگوں نے نبی پاک کی اتباع کر لی، اتباع کو اختیار کر لیا، آپ کی سنتوں کو راستے کو اختیار کر لیا، سبحان نہیں پتا کہ شیطان اور دخل بھی کر جائے اس معاملے کے اندر، فحاشی بھی داخل ہو جائے. کون کہہ رہے قرآن کہ یہاں بھی اگر تم نے اتباع رسول کے مطابق کھڑے نہیں ہوئے صف کے اندر، تو تمہارے بیچ میں شیطان موجود ہو جائے گا. اس جگہ بھی ہمیں اگر سنت کے مطابق ہم نے اس جگہ کو استعمال نہیں کیا، نماز پڑھ رہے ہیں، نماز کر رہے ہیں، اگر بیچ میں ہم نے صفیں نبی پاک کی سنت کے مطابق قائم نہیں کی، اور بیچ میں جو جگہ چھوڑیں گے شیطان فوراً وہاں کے داخل ہو جائے گا اور آپس میں تمہاری لڑائیاں کرا دے گا. سمجھ آئیں گا؟ تو کوئی چیز بھی ایسی جو نبی پاک کی سنت کے خلاف ہوگی، کوئی فعل، کوئی عبادت، کوئی چیز بھی، کوئی حج، کوئی زکوٰۃ، کوئی صدقہ، کوئی چیز بھی اگر جس میں نبی سنت کے خلاف ہوگی، وہاں ڈیفینیٹلی دوسری چیز ہوگی، وہ کیا ہوگی؟ شیطان کا دخل ہوگا اس میں. کہ بھائی اس کا کچھ علاج نہیں ہے، اگر تم اپنی فحاشی کو، بدنامی، بے حیائی کو روکنا چاہتے ہو، اپنے بچوں کی، اپنے آپ کو، زندگی کو بہتر کرنا چاہتے ہو، کوئی چیز نہیں کرے گی تمہیں، ہر چیز کے ساتھ اتباع سنت کو لازم کرنا پڑے، اپنے ہر عبادت کے ساتھ، اپنے ساتھ کسی چیز کو آپ نہیں کر سکتے. یہاں نے بھی ہم کیسے کیا تھا، آپ سوئے کیسے تھے، آپ گئے بسترے پہ، نہ کوئی دعا مانگی، نہ کوئی طریقہ استعمال کیا، نہ آپ نے کوئی وضو کیا، نہ آپ نے کچھ بھی نہیں کیا، نہ دعا مانگی، کچھ بھی نہیں کیا، جو طریقہ ہے بستر پہ جانے کا، گئے سیدھے کپڑے اتارے اور جہاں بس پڑھ کے سو گئے. شیطان آ گیا، صحیح رات آپ کو ذلیل و خوار کر دے گا، آپ کی ساری عبادت کو ختم کر دے گا، جانور کے جانور. اور یہی ہے کہ اتنی عبادت کے باوجود بھی انسان کے اندر نور نہیں جاتا ہے. معمولی چیز ہے، قرآن کا ایک سپارہ آدمی پڑھ لے، اللہ اکبر. میں کہتا ہوں سبحان اللہ، اگر انسان بیٹھ کے وضو کر کے ایک آیت بھی قرآن کی پڑھے، تو اللہ کی قسم کہتا ہوں کہ دل ایسا نور اور نور ہو جاتا ہے. اللہ کا کرام ہے، ایک سیدھا مسجد میں آگے آدمی کر لے سبحان اللہ اتباع رسول کے ساتھ، واللہ ہی اس کو تو مزے اتنا سرور آتا ہے اس سجدے کے اندر، آدمی تصور بھی نہیں کر سکتا. ہم جو سنتے ہیں کہ اولیاء اللہ ساری رات عبادت کرتے تھے، ساری رات قرآن پڑھتے تھے، تو ایک سمجھ کے یہ کیسے ہو سکتا ہے، یہ کوئی بات ہے، یہ کس طرح کوئی ساری رات قرآن پڑھ سکتا ہے، ساری رات یہ کر سکتا ہے؟ تو اس کو کیا پتا کہ ان کی زندگی اتباع رسول پر تھی. جب اتباع رسول کے ساتھ آپ جو عبادت کریں گے، اس کا تو مزہ ہی انسان ہی پوچھ لیتا کیسا مزہ ہوتا ہے.